अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, द वर्ल्ड हिस्ट्री यूट्यूब चैनल में आप सबको वेलकम करता हूं। आज हम एक ऐसे राज से पर्दा उठाने जा रहे हैं जो ना सिर्फ मशरिकी सतह की सियासत बल्कि पूरी दुनिया और मज़हब के ताने बाने को हिला कर रख देता है। ये किसी आम मज़हब की कहानी नहीं है, ये एक ऐसे खुफिया मज़हब की हकीकत है जिसके मानने वाले दुनिया के नक्शे पर तो मौजूद हैं, लेकिन आज तक इनके अकायद, अबादात और रसूमात की कोई वजाहत नहीं कर सका। हम दरूस मज़हब की बात कर रहे हैं, एक ऐसा मज़हब जिसे दुनिया का सबसे खुफिया मज़हब कहा जाता है। मामला सिर्फ इस मज़हब के वजूद तक महदूद नहीं है, बल्कि इसके पैरोकार मशरिकी सतह की पेचीदा तरीन सियासी जंगों का हिस्सा बन चुके हैं। इस वीडियो में दारूस मज़हब की मुकम्मल तफसील जानेंगे कि दारूस मज़हब है क्या और इस मज़हब में क्या क्या होता है और इसकी शुरुआत कब, कैसे और किसने की, इनका खुदा कौन है, इसराइल और दारूस मज़हब का क्या ताल्लुक है। लेकिन इससे पहले एक गुजारिश है कि मुकम्मल तफसील जानने और सुनने के लिए वीडियो एंड तक देखें, और अगर हमारे चैनल द वर्ल्ड हिस्ट्री पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना मत भूलें। नाज़रीन कराम, हाल ही में 16 जुलाई 2025 को जब इसराइल ने शाम के दारुल हुकूमत मश्क पर अचानक हमला किया तो पूरी दुनिया दंग रह गई। लेकिन जब इसराइल ने दावा किया कि वो शामी अक़लियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमला कर रहा है, तो अब सवाल ये नहीं रहा कि ये हमला क्यों किया गया, बल्कि सवाल ये हो गया कि शामी कौन है और इसराइल को इनके तहफ़्फ़ुज़ की इतनी फ़िक्र क्यों है। दोस्तों, ये सब किसी पुरानी कहानी का हिस्सा नहीं है, ये एक इंतहाई ताज़ा और हौलनाक वाक़या है जो 16 जुलाई 2025 को पेश आया, जब इसराइल के जंगी सितारे अचानक दिन की रोशनी में शाम की फ़िज़ा में दाखिल हुए तो इन्होंने बराह रास्त शाम की वजारत दिफा के हेड क्वार्टर को निशाना बनाया। और यही नहीं बल्कि शाम का शिटजिम पैलेस भी इनके हमलों से शर्मिंदा हुआ। ये हमले कोई सरहदी झड़पें नहीं थीं, ना ही ये किसी जारी जंग का हिस्सा था, बल्कि ये एक मंसूबा बंद, खामोश लेकिन बुनियादी पैगाम था। दुनिया भर के न्यूज़ चैनल्स, सहाफ़ी और नशरियाती अदारे हैरान रह गए कि इसराइल ने ऐसा क्यों किया। न शाम ने इसराइल पर हमला किया और ना ही कोई फ़ौजी कार्रवाई की गई, तो ये सब क्यों हुआ। चुनांचे जब इसराइल से वजाहत तलब की गई तो इसने इस हमले को जो जवाज़ फराहम करने की एक इंतहाई गैर माकूल वजह बताई, और वो थी रूस में अक़लियतों का तहफ़्फ़ुज़। दोस्तों, इसराइल के मुताबिक शाम में दरूस कम्यूनिटी, जो कि वहाँ अक़लियत है, मौजूदा शामी दौर में महफूज नहीं है, और चूँकि इसराइल तारीख़ी तौर पर दारूस के तहफ़्फ़ुज़ का पाबंद रहा है, इसलिए इसने ये कदम उठाया, यानी इस अक़लियत को बचाने के लिए शाम पर हमला किया गया। नाज़रीन कराम, दारूस कोई आम मज़हब नहीं है, बल्कि खामोशी का मज़हब है जो खामोशी, राजदारी और इंतहाई राजदारी के साथ काम करता है। ये लोग ना तो अपने अकायद किसी के साथ शेयर करते हैं, ना अपनी इबादत की वजाहत करते हैं, और ना ही किसी अजनबी के लिए इबादत गाहों के दरवाजे खोलते हैं। यहाँ तक कि मज़हब बदलना भी मना है। ना कोई नया शख्स इनके दीन में दाखिल हो सकता है और ना ही अंदर से कोई बाहर निकल सकता है। दुनिया भर में इनके पैरोकारों की तादाद तकरीबन 10 लाख बताई जाती है, जिनमें से तकरीबन 6 लाख लोग सिर्फ शाम में मौजूद हैं, 2 लाख लुबनान में और बाकी 1 लाख से ज़्यादा इसराइल में हैं। लेकिन ये सिर्फ इनकी तादाद के बारे में नहीं है, बल्कि ये इनकी खुफिया दुनिया के बारे में है जो इनके अंदर छुपी हुई है। जब दारूस के बच्चे पैदा होते हैं तो इन्हें फ़ौरन दीनी तालीम नहीं दी जाती, बल्कि एक ख़ास उम्र तक पहुंचने का इंतज़ार किया जाता है, और जब इनकी समझ पुख्ता हो जाती है तो वो एक ख़ास दरवाजे से बातनी दुनिया में दाखिल हो जाते हैं। ये तालीम सिर्फ ख़ास लोगों को दी जाती है, और अगर वो ये राज किसी और को बताते हैं तो वो अंदर की दुनिया से निकाल दिए जाते हैं। इनकी इबादत गाहों को मस्जिद या गिरजा नहीं बल्कि खलूत खाना कहा जाता है। वहाँ क्या होता है, किसकी इबादत की जाती है, रहनुमाई किस किताब से ली गई है, ये सब एक बड़ा राज है।
ایک ایسا راز جس کی حفاظت داروس خود کرتے ہیں۔ دوستو، یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ دینی تعلیم ہر کسی کے بس کی چیز نہیں ہے، بلکہ یہ صرف ان لوگوں کے لیے ہے جو ایمانت دار ہیں، جو راز رکھ سکتے ہیں اور جو مذہبی رازوں کو دنیا سے پوشیدہ رکھنے کی طاقت رکھتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ داروس کمیونٹی اپنے بچوں کو اس وقت تک کچھ نہیں سکھاتی جب تک کہ وہ ایک خاص عمر کو نہ پہنچ جائیں اور انہیں زبانی تعلیم کے لیے موضوع سمجھا جائے۔ داروس مذہب کے ماننے والے لوگ دو حصوں میں بٹے ہوئے ہیں، عوام اور دانشوار۔ عوام وہ ہے جو اس مذہب کا حصہ ہے صرف اس وجہ سے کہ وہ ایک داروس خاندان میں پیدا ہوئے، لیکن انہیں تعلیم نہیں دی جاتی، جبکہ اقال یعنی دانشور وہ ہیں جنہیں خفیہ تعلیم دی جاتی ہے، جنہیں خلوت خانوں تک رسائی حاصل ہوتی ہے اور انہیں اپنی مذہبی کتابیں پڑھنے کی اجازت ہے۔ داروس مذہب میں اجنبی کا مذہب اختیار کرنا ناممکن ہے، یعنی اگر کوئی مسلمان، عیسائی، ہندو یا یہودی داروس مذہب سے متاثر ہو کر اس کا پیروکار بننا چاہے تو وہ ایسا کبھی نہیں کر سکتا، کیونکہ یہاں مذہب بدلنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ آپ داروس بن سکتے ہیں صرف اس صورت میں جب آپ داروس خاندان میں پیدا ہوئے ہوں۔ اگر کوئی داروس مذہب چھوڑتا ہے تو اسے ہمیشہ کے لیے نکال دیا جاتا ہے اور وہ دوبارہ کبھی واپس نہیں آ سکتا۔ وہ نہ قرآن کو مانتے ہیں، نہ بائبل کو اور نہ توریت کو، بلکہ وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی تعلیمات دنیا کے عام مذاہب سے بالکل مختلف ہے۔ وہ اپنے مذہب کی بنیادوں کو مصری، ہندوستانی اور یونانی فلسفے سے جوڑتے ہیں اور ان کا ماننا ہے کہ ان کی تعلیمات کو وہی لوگ سمجھ سکتے ہیں جو الفاظ میں تیار ہوں۔ پیارے دوستو، اس کے علاوہ یہ لوگ ایک ایسی شخصیت سے بھی جڑے ہوئے ہیں جنہیں کوئی بادشاہ کہتے ہیں تو کوئی مجنوں، کوئی ظالم امیر اور کوئی اسے توبہ استغفر اللہ خدا کہتے ہیں۔ ہم حکیم امراللہ کی بات کر رہے ہیں۔ یہ وہ فاطمی خلیفہ جو نہ صرف مصر کی سلطنت کا حاکم تھا بلکہ بعد میں اپنے آپ کو رب العالمین کہنے لگا۔ حکیم امراللہ کا داروس مذہب سے تعلق کوئی عام سیاسی یا عسکری تعلق نہیں ہے، بلکہ ایک روحانی اور ایمانی رشتہ ہے جس پر پورا مذہب قائم ہے۔ یہ وہ شخص تھا جس نے 996 عیسوی صدی سے 1021 تک مصر پر حکومت کی، لیکن ان کے دورہ حکومت میں جو کچھ ہوا وہ نہ صرف تاریخ کے لیے حیران کن تھا بلکہ اس نے اسلام، خلافت اور مذہب کا مفہوم ہی بدل دیا تھا۔ حکیم امراللہ نے اپنے آپ کو میجر خلیفہ نہیں کہا، لیکن یہ دعویٰ کیا کہ خدا خود ان کے وجود میں داخل ہوا ہے، یعنی کہ وہ خود خدا ہے، اور اس کا احترام صرف ایک حاکم کے طور پر نہیں بلکہ ایک الہی ہستی کے طور پر ہونا چاہیے۔ اس کے دربار میں موجود لوگوں کو حکم دیا گیا کہ جہاں بھی حاکم کا نام سنیں فوراً سجدے میں گر جائیں، اور یہیں سے وہ لمحہ شروع ہوا جہاں سے داروس مذہب کی جڑیں پھوٹی۔ کہا جاتا ہے کہ ایک رات حکیم امراللہ اپنے گدھے پر سوار ہو کر نکلا اور واپس کبھی نہیں آیا۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ اسے قتل کیا گیا تھا، لیکن داروس کا خیال ہے کہ وہ غائب ہو گیا، وہ پردے میں چلا گیا اور وہ قیامت کے دن دنیا کا فیصلہ کرنے کے لیے واپس آئے گا۔ لہٰذا داروس مذہب کے لیے حکیم امراللہ محض کوئی خلیفہ یا تاریخی شخصیت نہیں بلکہ ایک زندہ خدا ہے جو آج بھی ان کے دلوں میں زندہ ہے اور جس کی واپسی کا وہ بے صبری سے انتظار کر رہے ہیں۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ داروس اور اسرائیل کے درمیان کیا تعلق ہے۔ داروس کمیونٹی جو بظاہر ایک اقلیت ہے، اسرائیل میں سب سے زیادہ قابل اور قابل اعتماد غیر یہودی گروپ کے طور پر دیکھا جاتا ہے۔ یہ واحد غیر یہودی کمیونٹی ہے جس کے نوجوان سرکاری طور پر اسرائیلی فوج میں شامل ہوتے ہیں۔ ان میں سے کئی افسران فوج اور سیاست میں اعلیٰ عہدوں پر بھی اثر و رسوخ رکھتے ہیں۔ دوسری طرف عیسائی، مسلمان یا دیگر اقلیتیں اسرائیلی ریاست سے دوری رکھتی ہیں یا ریاست خود انہیں دور رکھتی ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ اسرائیل جو عام طور پر عربوں کو شک کی نگاہ سے دیکھتا ہے، داروس پر اتنا اعتماد کیوں کرتا ہے اور داروس اسرائیل کے اتنے قریب کیوں ہے؟ تو دوستوں، ماہرین کا خیال ہے کہ یہ سب محض مذہبی یا نسلی تعلق نہیں ہے بلکہ سیاسی فائدے کا کھیل ہے۔ اسرائیل کے لیے داروس عرب دنیا میں ایک وفادار نیٹ ورک ہے اور داروس کے لیے اسرائیل ایک طاقتور محافظ ہے۔ تو
تو ناظرین، یہ دنیا کا سب سے خفیہ مذہب کی کہانی ہے۔ اس مذہب کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ کمنٹس میں ہمیں اپنی قیمتی رائے ضرور دیں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کریں، اور انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ایک نئی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا اور اس چینل کا خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔